वलकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम, तुम्हारे जीते जी तुम्हारी बीवी का इंतकाल हो जाए तो तुम्हारी बीवी की छोड़ी हुई प्रॉपर्टी में से तुम्हें आधा मिलेगा। इल्लम यकुल्लहुन्ना वलद, अगर उनकी औलाद ना हो तब। फ़इन कान लहुन्ना वलद, तुम्हारी बीवी मर गई, अगर औलाद छोड़ कर गई, फ़लकुमुर रुबउ, तो तुमको 1/4 मिलेगा। मिम्मा तरकना, जो कुछ तुम्हारी बीवियां छोड़कर मरी, मिन बादी वसीयतिन, जो कुछ सही वसीयत की उसमें से वो वसीयत को किया हुए को दिया जाएगा। यूसीन बिहा औदैन, या जो कर्ज़ उसका कर्ज़ अदा किया जाएगा, फिर तुम निस्फ़ लोगे या रुबो लोगे, औलाद हो या ना हो उसके मुताबिक। हाँ, फिर बच्चों की तकसीम की जाएगी। वलहुन्ना रुबउ, और सुन लो कि अगर तुम मर गए तो तुम्हारी बीवियों में जो भी ज़िंदा है और रुबु में से उनको बांटा जाएगा, चाहे 1 हो, चाहे 2 हो, चाहे 1 से ज़्यादा 4 हो, उनको रुबु में से 1/4 में से बांटा जाएगा। मिम्मा तरक तुम, जो तुम छोड़ के गए। इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारी औलाद ना हो। फ़इन कान लकुम वलद, और अगर तुम्हारी लड़का या लड़की औलाद है, फ़लहुन्न सुमुन, तो तुम जितना छोड़ के गए वसीयत के बाद, कर्ज़ अदा करने के बाद 8वां हिस्सा तुम्हारी बीवियों में तकसीम किया जाएगा, 1 हो या 1 से ज़्यादा हो। मिम्मा तरक तुम, जो तुम छोड़ के गए, मिन बादी वसीयतिन, तुम अपनी वसीयत जो करके गए वो देने के बाद या कर्ज़ देने के बाद, तूसून बिहा औदैन। व इन कान रजुलुन, और अगर एक आदमी ऐसा हो, यूरथु कलाला, कलाला के तरके का विरासत का हकदार हुआ, अव इम्रा, या कोई औरत कलाला के तरके की विरासत की हकदार हुई, वलहु अख, और उसका भाई भी है, औ उख्त, या बहन भी है, फलिकुल्लि वाहिदिन मिनहुमस सुदुस, तो हर एक को छठा हिस्सा दिया जाएगा। छठे हिस्से में से फलिकुल्लि वाहिद मिनहुमा अस्सुदुस, हर एक को छठा हिस्सा दिया जाएगा। फ़इन कानू अक्सर मिन ज़ालिक, और अगर वो 1 से ज़्यादा हो, फ़हुम शुरकाउ फ़िस्सुलुस, तो 1/3 में से सबको बांटा जाएगा। मिन बादी वसीयतिन, मरने वाले की वसीयत जो सही किया वो, यूसा बिहा, जो वसीयत करके गया, औ दैन, जो कर्ज़ है वो अदा करके ये बांटा जाएगा। गैर मुदार, लेकिन मरने वाली ऐसी वसीयत करके ना जाए कि इसको इतना दे दो, मस्जिद में, मदरसे में, फ़ला मौलाना को, फ़ला खानक़ाह में, फ़ला जगह पर, फ़ला चैरिटेबल ट्रस्ट में इतना दे दो कि करीब और दूर के रिश्तेदारों का हक़ ही मारा जा रहा। नहीं, ऐसी वसीयत काबिल कबूल नहीं है। वसीयत गैर मुदार, उसकी वसीयत से किसी को नुकसान ना पहुँचे, उस वसीयत पे अमल होगा। वसीयतम मिनल्लाह, और ये जो अल्लाह ने यूसीकुमुल्लाह से आयत शुरू की, ख़त्म कर रहा वसीयतम मिनल्लाह, किसको कितना दो, फ़रीदतम मिनल्लाह, अल्लाह ने फ़र्ज़ कर दिया इल्म और हिकमत से। अल्लाह की वसीयत है, नसीहत है, इसी में तुम खुश रहोगे। इससे हट कर करोगे तो लड़ाई झगड़ा क़यामत तक, तुम और तुम्हारी औलाद पोते ये सब मुलव्विस रहेंगे। आपस में ख़ानदान लड़ोगे तो बाहर वाले तुम्हारे फ़ायदा उठाएंगे और तुम बाहर कभी खुश नहीं रह सकते। तुम अपने भाई बहन, करीब के दूर के रिश्तेदार, आपस में मैयत उठाने से पहले अदल के साथ, इंसाफ के साथ कर लो, फैसला कर लो, कम ज़्यादा हुआ तो माफ़ कर लो, और पूरे ख़ानदान अदल के साथ, इंसाफ के साथ रहो, ताकि बाहर वाले तुम्हारी प्रॉपर्टी का नाजायज़ फ़ायदा ना उठाएं, औने पौने ना बेचें, और फिर तुम्हें हर एक को बंदर बाट की तरह थोड़ा थोड़ा ना मिले। अल्लाह की वसीयत के ख़िलाफ़ जाओगे तो बंदर बाट की तरह तुम्हारा हाल हो जाएगा, किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। प्रॉपर्टी भी जो बिकेगी, लोग नाजायज़ फ़ायदा उठाकर आधी कीमत से भी कम में से ख़रीदे और बेचेंगे, और कहेंगे उसमें तो झगड़ा चल रहा है, भाई भाई बहन का झगड़ा चल रहा, ख़ानदान वालों का झगड़ा चल रहा, प्रॉपर्टी की सही कीमत नहीं लगाएंगे और तुम नुकसान में रहोगे। इसलिए अल्लाह की नसीहत, अल्लाह की वसीयत, फ़रीदतम मिनल्लाह, वसीयतम मिनल्लाह, अल्लाह की वसीयत पे चलो, खुश रहोगे। वल्लाहु अलीमुन हलीम, अल्लाह जानने वाला है, बुर्दबार है। वल्लाहु इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, हाँ, फ़रीदतम मिनल्लाह, इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ है, अल्लाह बड़े इल्म और हिकमत वाला है। वसीयतम मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से वसीयत है। वल्लाहु अलीमुन हलीम, अल्लाह जानने वाला, बुर्दबार है। तुम्हारे लिए अच्छे के लिए फ़ैसला किया, वही फ़ैसला कर लो। ख़ुद भी ज़िल्लत में मत जाओ, लड़ाई झगड़े के इख्तिलाफ़ में जाकर दुनिया को हंसी हसव्वल का मौका मत दो, नाजायज़ फ़ायदा उठाने का मौका मत दो, और प्रॉपर्टी बेच कर
تمہاری اونے پونے بکنے کی نوبت آئے گی، تمہارے جھگڑے اختلاف کی وجہ سے اللہ کی نصیحت، اللہ کی وصیت، اللہ کے فرض کی ہوئی، اللہ کے بانٹے ہوئے حقوق، اللہ نے جو متعین فکس کر دیا ہر ایک کے وصیت کے حقوق، اس پر چلو۔ ایسی تجارت، لین دین، نکاح، طلاق کے جو حدود اور اللہ نے بیان کر دیا، اللہ ہمیں اس پر چلنے کی توفیق دے، اسے چھوڑ کر اقوال الرجال، رائے، فتویٰ و قیاس کی طرف جانے سے ہمیں بچائے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، سن لے اللہ کے حدود، آپسی معاملات، اللہ کے حکم کے خلاف جو نافرمانی کرے گا اللہ کی، وَرَسُولَهُ، رسول کی، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اس کے حدود کو پامال کرے گا، يُدْخِلْهُ نَارًا، اللہ اسے جہنم میں داخل کرے گا۔ تجارت کے، لین دین کے، آپسی معاملات کے، وراثت کے، ترکے کے، نکاح کے، طلاق کے، کوئی بھی حدود اگر کوئی کراس کرے گا، يُدْخِلْهُ نَارًا، اللہ اسے داخل کرے گا آگ میں، خالدن فیہا، کبھی نکالے گا نہیں، ہمیشہ پڑے رہے گا۔ جان بوجھ کر اللہ کی حدود کی خلاف ورزی کی تھی، اسی لیے اتنا سیریس ہے۔ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا، اللہ کی حدود کے قریب مت جاؤ۔ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا، اس کو کراس مت کرو۔ وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، اور جو اللہ کی حدود کو کراس کرے گا، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا، اللہ داخل کرے گا آگ میں، خالدن فیہا، ہمیشہ رہے گا۔ سن لو، یہ صرف وراثت کے لیے نہیں ہے، اللہ کی حدود کے کراس کرنے والا ہمیشہ جہنم میں جائے گا۔ لین دین کے، تجارت کے، معاملات کے، نکاح کے، طلاق کے، جتنے بھی حدود انسانی معاملات کے اللہ نے بیان کر دیے اور کہہ دیا اللہ کے حدود ہیں، اسے کراس مت کرو۔ ایسے کسی بھی حدود کو بندے نے کراس کیا تو وہ ہمیشہ جہنم میں جائے گا۔ ایک ساج جو 3 طلاق نافذ کیے جا رہے ہیں، اللہ کے رسول نے نہیں کیا، حضرت ابوبکر صدیق نے نہیں کیا، چاروں خلیفہ نے نہیں کیا، حضرت عمر نے نہیں کیا، چاروں علماء ائمہ اربعہ نے نہیں کیا، جو لوگ کر رہے ہیں، ذالکم قولکم بافواہکم، تمہارے منہ کی نکلی ہوئی بکواس ہے۔ ماں کہنے سے ماں نہیں ہوتی، حرام نہیں ہوتی، حلال کے لیے راستہ اللہ نے نکالا، تو ایک ساتھ بائنا کہنے سے بائنا نہیں ہوتی۔ 2 رجوع کا حق، 2 عقد جدید کا حق اللہ نے، فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ آیت میں دیا۔ یہ کبھی ذالکم قولکم بافواہکم، تمہارے منہ کی نکلی ہوئی 3 طلاق بکواس سے وہ عورت حرام نہیں ہو سکتی، فلا تحل لہ کے احکام نہیں آ سکتے۔ ہم نے اپنی جگہ پر یہ 40 منٹ کی ویڈیو میں بتایا، اسے سن لو، ان حدود کو کراس مت کرو۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، پھر سے سن لو، جو اللہ کی، رسول کی نافرمانی کرے گا، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اللہ کے کسی بھی حدود کو کراس کرے گا جان بوجھ کر، عالم ہو، مفتی ہو، قاضی ہو، عام ہو، جاہل ہو، اللہ کی حدود کو اگر کراس کیا، يُدْخِلْهُ نَارًا، اللہ اسے داخل کرے گا آگ میں، خالدن فیہا، ہمیشہ رہے گا، وَلَهُ عَذَابٌ مُّہِینٌ، اور اس کے لیے ذلت والا عذاب ہمیشہ رہے گا۔ جنت کے عام ادنا مسلمان کہتے رہیں گے، فلاں قاضی، فلاں مفتی، فلاں عالم، فلاں فتویٰ دینے والا اللہ کی حدود کے خلاف، اقوال الرجال کے مطابق چلا، اللہ کی حدود کی خلاف ورزی کی، دیکھو جہنم میں جل رہا، ہمیشہ جنتی تذکرہ کرتے رہیں گے، وَلَهُ عَذَابٌ مُّہِینٌ، ذلت والا عذاب جہنم میں جھیلتا رہے گا، وہاں سے کبھی اس کو نکالا نہیں جائے گا۔ اور یہ اللہ کے حدود کراس کروانے والے سب سے پہلے قاضی، مفتی، ہاں فتویٰ دینے والے، وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون، ان کو ان کے دین کے معاملے میں اس چیز نے دھوکہ دے دیا جو یہ گڑھ رہے تھے، سوال اور جواب اور اقوال الرجال، رائے، فتاوے، قیاس، اور اللہ کی حدود کو پامال کر دیا۔ وَلَهُ عَذَابٌ مُّہِینٌ، ہمیشہ ذلت والے عذاب میں پڑے رہیں گے۔ جنتی ادنا، چھوٹے جنتی، کم عمل والے عوام پبلک میں سے اللہ کی حدود سمجھ کر اس کے پیچھے چلنے والے ان قاضی، مفتی اور بڑے لوگوں کے تعلق سے لان تان کرتے رہیں گے کہ اب وہ جہنم سے کبھی نہیں نکلنے والا۔ وما هم بخارجین من النار يدخلہ نارا خالدا فیہا ولہ عذاب مہین۔ قاضی صاحب، مفتی صاحب، ہاں، اقوال الرجال کے پیچھے بھاگنے والوں، رائے، فتاوی، قیاس، من گھڑت سوال اور جواب گڑھنے والوں اور امت کو بہکانے والوں، ہاں، اور ایک ساتھ 3 طلاق نافذ کرنے والوں، 2 رجوع کو منسوخ سمجھنے والوں، 2 عقد جدید کے حق کو چھیننے والوں، اور جس نے طلاق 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 کہہ دیا، زندگی میں پہلی مرتبہ پہلی عدت شروع ہوئی اسے رجوع نہیں کرنے دینے والوں، اور ان کو بنا حلالے کے پھر سے عقد جدید نہیں کرنے دینے والوں، ہمیشہ جہنم میں جلو گے۔ یہ فروعی مسئلہ نہیں ہے، رفع دین، آمین، ہاتھ باندھنا اور جزوی حدیث کے اختلاف نہیں ہے، یہ امر اللہ انزلہ الیکم، تلک حدود اللہ، اللہ کی حدود کی باتیں ہیں۔
فلا تحل لہو کے احکام بنا دو رجوع کے، بنا دو عقد جدید کے آ ہی نہیں سکتے، کھول کے بتایا ہے ہم نے۔ اللہ سمجھنے کی توفیق عطا کرے، نہیں سمجھو گے وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، ذلت والا عذاب رہے گا۔ جنتی چھوٹے جنتی تذکرہ کرتے رہیں گے، ہمارے گاؤں کے فلاں قاضی، مفتی، عالم، فتویٰ دینے والے، گڑھنے والے، سوال اور جواب اور امت کو گمراہ کرنے والے، فتاوی رائے قیاس کے پیچھے حدود اللہ کو چھوڑنے والے، دیکھو جہنم میں جل رہے، مر رہے، ذلت والا عذاب اٹھا رہے، کبھی نہیں نکالیں گے۔ اللہ انہیں سمجھنے کی توفیق عطا کرے۔ آگے کی ویڈیو میں سنتے ہیں واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم انشاءاللہ۔